یہ نوران شاہ صاحب ہیں جن کو تھوڑا زخم آئے, سر میں تھوڑا زخم ان کے ہے. یہ وہ گھر, اس گھر کے پاس یہ شیل گرے ہیں آ کر, یہ جگہ ہے جس جگہ پر شیل گرے. یہ آپ کو آدمی کھڑے ہوئے نظر آ رہے ہیں, یہ وہ ایگزیکٹ جگہ ہے. شاہ صاحب کا گھر ہے یہ. ہاں بنانا, اس مووی مکان کی مووی بنا رہے ہیں ہم لوگ. یہ دیکھ بری حالت ہو گئی ہے مکان کی, سارا مکان اپنی جگہ سے ہل گیا ہے. اندر ان کی عورتیں بیٹھی ہوئی ہیں مکان کے اندر. یہ